तो आज के इस प्रोग्राम में जी इंशाअल्लाह ताला हम इंतहाई हमारी कोशिश ये होगी कि अ, एक अहम तरीन मौजू कि जिसे हम अ, अ, पूरे पाकिस्तान में क्या पूरी उम्मत मुसलमान में कि दुरूद की अहमियत, दुरूद क्या होता है, दुरूद कैसा होता है, सलावात किसे कहते हैं, सलात किसे कहते हैं, और इसके साथ साथ कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कैसे दुरूद भेजा जाता है, और फिर इस दुरूद का मकसद क्या है, इसके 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 मानी क्या हैं। इन तमाम तर चीज़ों को इंशाअल्लाह ताला हम लेकर चलेंगे जी। और कोशिश होगी कि आज के इस प्रोग्राम में हम ये बताएं कि ये जो एक ट्रायंगल है जिसे हम दुरूद कहते हैं, कि अल्लाह और अल्लाह के फरिश्ते दुरूद भेजते हैं रसूल करीम पर, और फिर दूसरे मकाम पर है कि रसूल जो है वो सलावात भेजते हैं मोमिनीन पर, और इसी तरीके से अल्लाह जो है वो मोमिनीन पर सलात भेजता है। तो ये एक ट्रायंगल है, इसको भी हम समझेंगे और देखेंगे कि ये कुरान करीम का अंदाज जो है ये किस तरह का है, और इसमें हमारे लिए कौन से ऐसे जो है वो अ, जवाहिर हैं, कौन से ऐसे खजाने हैं कि जो इससे पहले हमें मालूम नहीं थे। तो पहली आयत हम यहीं से लेते हैं जी। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह अल-अहज़ाब आयत नंबर 56। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा। आम तर्जुमा, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, बिलाशुबा अल्लाह और उसके फरिश्ते दुरूद भेजते हैं नबी पर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि व सल्लिमू तस्लीमा, ए ईमान वालो तुम भी दुरूद भेजो उन पर और सलाम भेजो। बहुत सलाम भेजना यानी तस्लीम करना। अच्छा जी, यहाँ पर एक बात तो हम ये बताते चलें कि यहाँ पर खिताब जो है वो मोमिनीन से है, और मोमिनीन के बारे में हम बहुत डीपली ये बता चुके हैं कि जो मोमिनीन होते हैं वो कौन होते हैं। बेसिकली मोमिनीन वो होते हैं जो कभी भी अपनी ज़िंदगी में कंफर्ट जोन के अंदर नहीं रहते। मोमिन वो होते हैं जो मुसलसल एक जद्दोजहद के अंदर अपनी ज़िंदगी गुजारते हैं, मुकम्मल ईमान के साथ, मुकम्मल यकीन के साथ, एतमाद के साथ। वो अव्वल व आखिर अपने तमाम तर मामलात को जानते हैं, वो अम्र अल्लाह को जानते हैं, वो अल्लाह के अहकामात को जानते हैं। ये वो मोमिनीन है कि जो अल्लाह के अहकामात के नफाज के लिए अपनी जान कुर्बान करने के लिए तैयार हो जाते हैं। तो ये वो मोमिनीन, इन मोमिनीन से ये बात की जा रही है। तो इस तरफ बढ़ने से पहले, चूंकि आज का हमारा प्रोग्राम जो है वो लफ्ज़ दुरूद और फिर मोमिन का दुरूद जो है, बेसिकली जो हमारा मकसद है कि एक मोमिन जो है वो अल्लाह पर दुरूद कैसे भेजता है। एक मोमिन जो है जब उसे कहा जा रहा है कि तुम भी दुरूद भेजो, तो ये लफ्ज़ दुरूद जो है वो मैं जानता हूँ कि बहुत से लोगों के लिए तो ये इसे हजम करना बड़ा मुश्किल हो जाता है। लेकिन आज हम ये बताएंगे कि ये लफ्ज़ दुरूद है क्या, ये कहाँ से आया है, इसका क्या मकसद है, क्या मतलब है, और इसके अल्टरनेट जो अल्फाज इस्तेमाल होते हैं वो कौन से हैं। ये तमाम तर चीज़ें हम आपके सामने रखेंगे। पहले हम ये बता देते हैं कि अरबी जुबान के अंदर आप जानते हैं कि मादा जो होता है वो सह हरफी होता है, तीन हरूफ पर वो मबनी होता है। तो सौ, सौद, लाम और वाव के मादे पर, सल्लू के मादे पर जितने भी अल्फाज आते हैं उनके हवाले से मैं एक बात बताता चलूं कि सह हरफी मादे के अंदर बात जब ज्यादा गहराई के अंदर जाती है, ज्यादा अमीक हो जाती है, ज्यादा अहम हो जाती है, तो फिर कुरान करीम क्या करता है कि उस सह हरफी मादे को दो हरफों पर ले आता है। फिर बात जब उससे भी ज्यादा गहराई के अंदर दाखिल होती है और अक्ल वालों के लिए उसमें बड़ी निशानी होती है, तो फिर वो बात एक हर्फ के अंदर भी सिमट सकती है। जब वो एक हर्फ के अंदर सिमटती है तो वो हरूफ अल मुक़त्तआत की शक्ल में हमारे सामने आ जाती है, जो कि एक मखसूस कोडिंग है कुरान करीम की, जिस पर हम पहले भी बहुत दफा बात कर चुके हैं। तो हमने ये देखना होता है कि कोई भी लफ्ज जो है, जैसा कि अब सल्लू का लफ्ज जो है, ये जब अपने अ, तीन हरफों से निकल कर जब दो हरफों में आएगा, सल्लू सौद लाम वाव को जब हम
सल के अंदर देखेंगे तो फिर हमें पता चलेगा कि ये सल, ये इसका जो शेड है पूरे कुरान करीम के अंदर, ये किस अंदाज का है। पहले मैं ये चाहूंगा कि आप लोग जो हैं वो लिख लीजिए कि सल जो है वो किन किन मानों में, किन किन चीजों, किन किन आयात में से आंखों से बात के साथ इस्तेमाल हुआ है, और किन किन मानों के अंदर, किन किन तराजुम के अंदर इस्तेमाल हुआ है। तो पहले तो आप ये देख लीजिए कि सल कहते हैं, जो उमूमी आम जो तर्जुमा उसका किया जाता है वो है कि दुआ करना, मिलना, यकजा होना, पुश्त पनाही करना, साथ देना, हौसला अफजाई करना, तायीद करना और मदद करना। ये सारे वर्ड्स आपने अपने जरा जहन में रखने हैं, ताकि फिर जूं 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 आयात हमारे सामने आएंगी तो फिर आप ये देखिएगा कि ये सल का मकाम जो है, तो इसमें एक एक चीज जो आपको यकजा मिलेगी वो भी हम आपको बता देते हैं। वो एक शेड जो आपको यकजा मिलेगा इन तमाम तर चीजों के अंदर, वो शेड ये होगा कि सौद और लाम के मकाम पर जहां पर भी आप जाएंगे, जिस अंदाज में भी जाएंगे, वहां पर एक ताल्लुक मिलेगा, एक नाता मिलेगा, एक कनेक्शन मिलेगा। तो सल जो है, एक यकजाइयत उसके अंदर आपको मिलेगी, एका आपको मिलेगा। ये एक वो शेड है कि जो सल के तमाम अल्फाज पर जो है वो आपको दिखाई देगा, तमाम अल्फाज के अंदर इसका शेड दिखाई देगा। सल का जो लफ्ज है, सौद लाम, सल, तो इसी से फिर सलू, सल्लू, सल्ली, सल्ला, और फिर ये तमाम तर अल्फाज, सलावात, और फिर ये तमाम सलात, और फिर उसमें हम ताल मरबूता और ताल मफ्तूहा के ऊपर भी बात कर चुके हैं। लेकिन आज चूंकि हमारा मौजू जो है वो दुरूद का मौजू है, और इस पर ये बहस करनी कि दुरूद का लफ्ज आया कहाँ से, कैसे आया, और फिर उसको डिनाई करना, और फिर तो ठीक है, ये हमारी उर्दू जुबान में हमारे पास अगर कोई ऐसा लफ्ज हम नहीं दे सके कि हमें ये लफ्ज मुस्तार या उधार के तौर पर फारसी से लेना पड़ा, तो ये भी देखना होगा कि दुनिया की बाकी तमाम तर जुबानों में जो सलात है उसका तर्जुमा क्या है। तो बाकी दुनिया के तमाम तर जुबानों को छोड़कर सिर्फ ईरानियों के पीछे लठ लेके या फारसी जुबान वालों के पीछे लठ लेके चल पड़ना, मैं समझता हूँ ये रवैया भी बड़ा अजीब होगा हमारा। तो इस पर भी हमें सोचना होगा। तो इस पर पहले तो हम आपको ये बता देते हैं, पहले हमने ये बताया है कि सल किन किन मानों में आया है, वो अल्फाज भी हमने आपके सामने रखे। अब ये देखिए कि सल जो है बेसिकली ये कदीम ईरानी जुबान का लफ्ज है। अच्छा, ईरानी जुबान में, फारसी जुबान के अंदर जो है, इसको क्या कहते हैं? इसको कहते हैं जी सुलह करना, सुलह कर, सलामती और तोहफा। दुरूद का मतलब उनकी जुबान में, फारसी जुबान के अंदर तोहफा है। और अब इसी तोहफे को जब मैं ये कहूंगा नजराना, तो फिर हमारे यहाँ वो बात, पूरा कॉन्सेप्ट जो है वो नजरानों की तरफ निकल जाता है, और फिर हम लठ लेके इनके पीछे पड़ जाते हैं कि बेसिकली ये जो लफ्ज आया है ना जी, ये लफ्ज जो है वो सलावात को पेश नहीं कर पाता। तो बजाय उस पर तहकीक करने के, बजाय उसको आसान बनाने के, बजाय ऐसा लफ्ज लाने के कि जिससे हमारी मुश्किलात हल होती, हमने इस सारे मैकेनिज्म को ही उठा के एक तरफ रख दिया और हमने कहा कि जी हम इसको डिनाई करें। आज हम ये बताएंगे कि ये मैकेनिज्म करता क्या है, और इसका कुरान करीम जो है वो इनके ऊपर क्या शवाहिद लेकर आता है, और उसके मकासद क्या हो। अच्छा जी, उर्दू में ये लफ्ज इस्तेमाल होता है जी, ये भी बड़ी अहम तरीन बात है कि उर्दू में ये लफ्ज दुरूद जब इस्तेमाल होता है तो आप देखेंगे कदीम जो किताबें हैं और कदीम फिल्मों में, उर्दू की कदीम फिल्मों के अंदर भी आप ये देखेंगे कि जब ये कहा जाता है कि बेसिकली ये सलाम और एहतराम के लिए इस्तेमाल होता है एशिया के अंदर, खास तौर पे हिंदुस्तान, पाकिस्तान, बांग्लादेश, नेपाल, जहां पर भी उर्दू बोलने वाले मौजूद हैं, वो ये जानते हैं कि कदीम फिल्मों में भी और किताबों में भी आप देखेंगे कि वो ये कहते हैं कि आप पर दुरूद हो, तो उसका मतलब ये है कि आप पर सलामती हो। तो हमारे यहाँ दुरूद जो है वो सलामती और एहतराम के साथ मुंसलिक है और मरबूत है। चूंकि हर जुबान के अंदर वो लफ्ज जो है जब वो जाता है तो फिर वो वहाँ की तहजीब, तमद्दुन और सकाफत का उस पर असर आता है, तो फिर वहां पर वो अपनी तहजीब, तमद्दुन और सकाफत के मुताबिक उसको इस्तेमाल करते हैं। तो हमने ये बता दिया कि ये फारसी जुबान का लफ्ज है। फारसी जुबान में किन चीज़ों पे ये इस्तेमाल होता है? तीन चीज़ें, सलाह, सलामती और तोहफा। उर्दू जुबान में ये सलाम और एहतराम के लिए इस्तेमाल होता है। लेकिन अब ये जो सलावात जिसका तर्जुमा हमने दुरूद किया है,
اس کو ہم دیکھیں گے جی کہ یہ کتنا بڑا میکنزم ہے، یہ کتنی بڑی بات ہے جو قرآن کریم کے اندر آئی ہے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف ہم منسوب کرتے ہیں، اور صبح دوپہر شام ہم جب یہ کہتے ہیں کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، بلکہ میں اس کو مزید کمپلیٹ پڑھ لیتا ہوں تاکہ ہمارے وہ بھائی جو جن کو اعتراض ہوتا ہے کہ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد واصحاب محمد، ان پر بھی صلاۃ و سلام، اچھا جی ان کو بھی ہم شامل کر لیتے ہیں۔ لیکن ایک چیز جو بہت ہی زیادہ اہم ہے اور سمجھنے والی ہے کہ اب اس آیت کے اوپر آ جائیں جو آپ نے شروع میں پیش کی ہے فراز بھائی، کہ ان اللہ و ملائکۃ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، تو پتہ چلا کہ صل کرنے کے لیے تو ایمان والا ہونا بہت ضروری، اور میں نے عرض کیا کہ ایمان والے کے لیے کوئی بھی بات محض لفاظی نہیں ہوتی، بلکہ اس کا ہر قول اس کے فعل کا ترجمان ہوتا ہے۔ یاد رکھیے کہ مومن کا ہر قول اس کے فعل یعنی اس کے عمل کا ترجمان ہوتا ہے۔ تو یہاں پر قرآن کریم نے جب یہ فرمایا ہے کہ یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما، اے ایمان والو، اے ایمان، میں وہی ترجمہ کر رہا ہوں، اے ایمان والو درود بھیجو، ٹھیک ہے جی، تو صلو علیہ وسلم تسلیما، درود بھیجو اور سلامتی بھیجو ان پر، پوری پوری تسلیم کرو انہیں۔ اچھا، ان تمام تر چیزوں کو سامنے رکھتے ہوئے اب ہم یہ بتائیں گے کہ ایک تو پہلے کہ اس میں جو مخاطب ہیں وہ مومنین، الذین آمنوا، جو ایمان لائے، تو اب صرف وہ جو بیٹھ کے محض لفاظی کرتے ہیں، ٹھیک ہے ان کے لیے کوئی اجر ہے اللہ کی طرف سے اور ہونا بھی چاہیے، ہوگا، اللہ تعالیٰ ان کو دے سکتا ہے، تو میں نے کہا کہ عند اللہ تو ان کا یہ درود قبول ہوگا، لیکن کیا آپ نے یہ دیکھنا نہیں ہے کہ عند الناس یہ قبول ہوتا ہے کہ نہیں؟ وہ درود جو ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر بھیجتے ہیں، وہ درود عند الرسول قبول ہے کہ نہیں؟ عند الامہ، عند الامت جو ہے، ناس جو ہیں، لوگ جو ہیں، ان میں قبول ہے کہ نہیں؟ عند اللہ اگر قبول ہے تو ٹھیک ہے، اس کا اجر آپ کو اللہ تعالیٰ دے گا۔ تو آج ہم آپ کو بتائیں گے کہ مومن جو ہوتے ہیں ان کا درود کیا چیز ہوتا ہے، مومن کیسے درود کا حقدار ہوتا ہے، ایک مومن کیسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے، اور وہ درود کیا ہوتا ہے، اس کو ہم پیش کریں گے جی انشاءاللہ تعالی۔ میری یہ درخواست ہے کہ اگر آپ کائنڈلی سورہ البقرہ آیت نمبر 153 اگر نکال لیجئے تو ہماری بات جو ہے وہ آسان ہو جائے گی۔ آیت ہے جی، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو۔ اب وہاں پر حکم ہوا تھا کہ ایمان والے جو ہیں اللہ اور اللہ کے فرشتے درود بھیجتے ہیں رسول کریم پر، تو اے ایمان والو آپ بھی درود بھیجیں۔ اب ذرا دیکھیے گا کہ درود بھیجنے کے لیے ایک مومن کو کرنا کیا پڑتا ہے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر صلوات بھیجنے کے لیے، رسول کی اور اللہ کے رسول کی بتائی ہوئی صلات کا حصہ بننے کے لیے ایک مومن کو کرنا کیا ہوتا ہے، اس کی ذمہ داریاں کیا کیا؟ یا ایھا الذین آمنوا، اے ایمان والو، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، اے ایمان والو تم مدد طلب کرو صبر کے ساتھ اور صلاۃ کے ساتھ۔ پہلی تلقین جو ایمان والوں کو کی جا رہی ہے وہ صبر کی ہے۔ مومن جو ہوتا ہے وہ صبر کرتا ہے، وہ اپنے صبر کے ذریعے اپنے رسول پر صلوات بھیجتا ہے، اپنے رسول کی تائید کرتا ہے، اپنے رسول کا ساتھ دیتا ہے، اپنے رسول کے بتائے ہوئے احکامات کی پشت پناہی کرتا ہے، وہ مل جاتا ہے، اس کے لب پر دعائیں آتی ہیں، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ، ایمان والے جو ہیں وہ صبر کرتے ہیں
استعانت مدد طلب کرتے ہیں صبر کے ذریعے، صلات کے ذریعے. ان اللہ مع الصابرین، اور بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے وہ صبر کرنے والوں کے ساتھ. صبر بہت زیادہ بات کر چکے ہیں، لیکن ابھی چونکہ وقت کا ذرا معاملہ ہمارا اس طرح کا ہے، آپ ہماری پرانی ویڈیوز دیکھ سکتے ہیں، اس میں ہم نے صبر کے معنی بتائے ہیں، استعانت کے معنی بھی بتائے ہیں، صلوات کے معنی بھی بتائے ہیں. یہاں پر مختصر ہم آپ کو بتائیں گے کہ ایک مومن جو ہوتا ہے وہ کیسے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتا ہے. یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، اے ایمان والو تم مدد طلب کرو صبر کے ساتھ، صلات کے ساتھ، بے شک اللہ صابرین کے ساتھ ہے. ولا تقولوا لمن يقتل فی سبیل اللہ امواتا، اور جو اللہ کی راہ میں قتل کر دیے جائیں اللہ کی راہ میں، انہیں مردہ مت کو، امواتا انہیں مردہ مت کو. بل احیاء، بل احیاء ولکن لا تشعرون، لا تشعرون، کہ بلکہ وہ زندہ ہیں لیکن تم شعور نہیں. تو پتہ چلا کہ مومن جو ہے وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر جو درود ہم کہہ رہے ہیں کہ اللہ اور اللہ کے رسول، ہم اللہ ہم پر درود بھیجتا ہے، اللہ کے رسول ہم پر درود بھیجتے ہیں. اب مومن کیسے وہ درود واپس کرتے ہیں، کیسے وہ درود بھیج رہا ہے اپنے اپنے نبی پر، یعنی کیسے کہ وہ استقامت کر رہا ہے، کیسے وہ احکامات خداوندی کی پشت پناہی کر رہا ہے، ان کے اوپر چل رہا ہے، ساتھ دے رہا ہے، تائید کر رہا ہے، مدد کر رہا ہے، حوصلہ افزائی کر رہا ہے. یہ پورا درود آپ دیکھیے گا کہ ایک مومن کا درود ہوتا کیا ہے. بتایا کہ وہ مدد طلب کرتا ہے صبر اور صلات کے ساتھ، اس کے بعد وہ ان احکامات کی خاطر، اس صلات کے نظام کی خاطر، قرآن کی خاطر، جہاد کی خاطر اپنی جان دینے کے لیے قربان ہو جاتا ہے. دراصل صلوات دیکھیے، درود دے رہا ہے ایک مومن. ولیکن لا تشعرون، آپ اس چیز کا شعور نہیں رکھتے. وَلَنَبْلُوَنَّكُمْ بِشَيْءٍ مِّنَ الْخَوْفِ، اور البتہ ہم ضرور آزمائیں گے تمہیں کس چیز کے ساتھ؟ خوف کے ساتھ. لیجئے جی، اب وہ جو درود ہے اس کو ذرا ذہن میں رکھیے گا اور دیکھیے گا کہ یہ جو درود ہے یہ تو پریپیئر کرتا ہے کسی بھی مومن کو بھوک کے، اس کی پریپریشن ہو بھوک سے. ہم آزمائیں گے بھوک سے. وَنَقْصٍ مِّنَ الْأَمْوَالِ، اور کمی کرنے سے مالوں میں سے. اب مال میں نقص ہو سکتا ہے، پہلے بتا چکے ہیں کہ نقصان اور خسارے میں یہ فرق ہوتا ہے کہ نقصان جو ہوتا ہے وہ مال کا ہوتا ہے اور خسارہ جو ہوتا ہے وہ ذات کا ہوتا ہے. تو یاد رکھیے کہ یہ نقائص جو اموال کے اندر آئیں گے، مومن اس کے لیے بھی تیار ہے. کیوں؟ کہ اب وہ رسول اللہ کے بتائے ہوئے صلوات، اللہ کے بتائے ہوئے صلات کا حصہ بن رہا ہے، یہ وہ اس درود کا حصہ بن رہا ہے. میری پہلی درخواست یہ ہے کہ آپ درود کے اس لفظ کو ایک طرف رکھ دیجئے کہ یہ لفظ کہاں سے آیا، کس طرح آیا، لیکن میں یہ لفظ یہاں پر مجبوراً بتا رہا ہوں تاکہ ہمیں یہ سمجھ آئے کہ ایک مومن کا درود جو ہے وہ کیا ہوتا ہے، وہ کیسے اللہ اور اللہ کے رسول پر درود بھیجتا ہے، وہ کیسے اللہ کے رسول پر درود بھیجتا ہے. اب یہ دیکھیے، نقص من الاموال، مال نقص ہو جائے گا، اس کے لیے بھی وہ پریپیئرڈ ہوگا. والانفس، اور جانوں سے. والثمرات، اور پھلوں سے. اور خوشخبری دے دیجئے. وبشر الصابرین، اور یہ بشارت ہے صابرین کے لیے. اور صابرین کون ہے؟ مومنین. مومن کون ہے؟ محنت کرنے والے، مشقت کرنے والے، کمفرٹ زون میں نہ رہنے والے، ہر وقت جد و جہد کرنے والے، اللہ کی راہ میں جہاد کرنے والے، یہ تمام مومنین. الذین اذا اصابتهم مصیبۃ، اور جب انہیں کوئی مصیبت آ پہنچتی ہے، قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون، اور جب ان پر کوئی مصیبت آتی ہے جی تو قالوا انا للہ، تو کہتے ہیں کہ جی بے شک ہم تو لوٹنے والے ہیں اپنے اللہ کی طرف. تو یہاں پر مومن جو ہے وہ جو صلات کا حصہ جو درود بھیجنے والا ہے وہ یہ جانتا ہے کہ یہاں پر میرا جو سٹے ہے وہ موقتاً ہے، وہ بس کچھ لمحے ہیں، کچھ وقت ہے جو میں نے یہاں اس دنیا میں گزارنا ہے، اس کے بعد پھر ایک ملاقات ہے میری اپنے خالق کے ساتھ، اس کی طرف میرا رجوع ہے، میں نے اس کی طرف لوٹنا ہے. اولا، اب یہ الفاظ دیکھیے، پورے پیچھے الفاظ آپ نے پڑھ لیے. اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمۃ، یہ لوگ ہیں ان کے لیے صلوات ہے ان کے رب کی طرف سے. اور صلوات یہ کیا؟ یہ اکیلی صلوات نہیں، رحمت کے ساتھ.
वउलाइका हुमुल मुहतदून, और बेशक यही लोग जो है वो हिदायत पाने वाले। तो अब आप ये देखिए कि उलाइका अलैहिम सलावातुम मिन रब्बिहिम, उनके ऊपर अल्लाह की सलात होती है। तो जब एक मोमिन जो है इन तमाम तर आजमाइशों से जो मैंने पीछे आपको बताई हैं कि वो सब्र करता है, मदद तलब करता है सलात के जरिए, सब्र के जरिए, फिर आगे वो बताया गया कि वो अपनी अ, जान देने के लिए अल्लाह की सबील में तैयार हो जाता है, फिर वो अल्लाह की सबील में जो है वो खौफ के अंदर मुब्तला भी हो सकता है, उसके लिए वो प्रिपेयर होता है, भूख के लिए वो प्रिपेयर होता है, नक्स मिनल अम्वाल के लिए प्रिपेयर होता है, तैयार करता है, वल अनफुस, जान देने के लिए भी तैयार होता है, नफूस अपनी जानों के जरिए, और समरात, और फल, और हर चीज जो है वो, और इन तमाम तर चीजों को वो अपनी उस सलावात के ऊपर कुर्बान करता है, खुदा की सलावात के ऊपर, कि खुदा उस सल्ली करेगा उनके ऊपर, उस इंसान के ऊपर। ये अल्लाह की सलावात, एक मोमिन जो है वो अल्लाह की सलावात का हकदार होता है इन तमाम तर मामलात से गुजरने के बाद। मोमिन इस अंदाज में सल्ली करता है अपने अल्लाह के साथ, जुड़ता है इन अहकामात के साथ, और फिर अल्लाह उसके ऊपर सलात करता है, अल्लाह उसकी तायीद करता है, अल्लाह उसकी पुष्ट पनाही करता है, अल्लाह उसकी मदद करता है, अल्लाह उसकी हौसला अफजाई करता है। उलाइका अलैहिम सलाम, जो भी तर्जुमा आप ले लीजिए इसके, मकसद तो ये है कि हमें ये पता चल जाए कि जब हम ये कहते हैं ना जी कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लु अलैहि, तो फिर उनके ऊपर जो सलात आप भेजते हैं, सल्ले अलैहि जो आप कहते हैं, तो वो सल्ली करनी कैसे है, ये भी तो हमें पता होना चाहिए, ये भी तो हमारे इल्म में होना चाहिए। तो आज हमने आपको एक तो ये बता दिया कि इन तमाम तर चीजों के लिए प्रिपेयर हो जाए अगर आप सलात यानी दुरूद का हिस्सा बनना चाहते हैं। इन तमाम तर चीजों को अपने जहन में रख लीजिए जो हमने पिछली साहब का आयात के अंदर आपके सामने बयान की। अच्छा, अब मेरी दरखास्त होगी कि आप, जो हमने आयत, पहली आयत रखी कि इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, अब उस आयत को अगर हम ले लें, 56 जो है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, अल्लाह और उसके फरिश्ते युसल्लून यानी तायीद करते हैं, हौसला अफजाई करते हैं, पुष्ट पनाही करते हैं, किसकी? रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी, नबी पर, या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ऐ ईमान वालो, आपने भी तायीद करनी है, आपने भी साथ देना है, आपने भी मदद करनी है इस निज़ाम की, इन अहकामात की जो कुरान करीम आपके सामने पेश कर। ये तो थी 56। जरा इसी इसी आयत की 43 अगर निकाल लें, इसी आयत की अगर जरा 43 निकाल लें, तो यहां से एक और चीज भी हमारे सामने आ जाती है। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम, वही है जो तुम पर रहमत, अब यहाँ पर आम तर्जुमा जो है वो दुरूद या रहमत या जो भी उन्होंने किया है। अब आप देख लीजिए, हमने सारे मानी आपके सामने रख दिए और बताया है कि ये एक अमल है। ये याद रखिए कि सलावात एक मैकेनिज्म है, सल एक मैकेनिज्म है। अब ये सलात में ताल मरबूता के अंदर आए, ताल मफ्तूहा के अंदर आए, सल्ला के अंदर आए, सलावात के अंदर आए, सलू सल्लू के अंदर आए, जहां जहां भी ये आएगा, ये एक मैकेनिज्म है जी। ये मैकेनिज्म करता क्या है जी? जब एक मोमिन, मैंने पीछे बताया कि वो मोमिन जो है वो अपने अमल से जब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजता है, तो फिर होता क्या है, यहां पर भी ये देखिए 43, हुवल्लज़ी युसल्ली अलैकुम, वो अल्लाह वो है कि जो आप पर दुरूद भेजता है, व मलाइकतुहु, उसके मलाइक, उसके फरिश्ते, लियुखरिजकुम मिनज़्ज़ुलुमाति इलन नूर। अब लें जनाब, अल्लाह की सलात भी सामने आ गई। मतलब अल्लाह की सलावात यानी युसल्ली, जो अल्लाह हमारे ऊपर सल्ली कर रहा है वो क्या है, वो ये चीज सामने आ गई। माजरत की, अल्लाह की सलावात, मैंने ये अल्फाज इस्तेमाल किए। अब ये जो अल्लाह की सल्ली है जो हमारे ऊपर हो रही है, जो तायीद हो रही है, जो पुष्ट पनाही हो रही है, जो मदद हो रही है, वो कैसे हो रही है? उसका हतमी नतीजा क्या निकल रहा है कि अल्लाह जब
ہمارے اوپر درود بھیجتا ہے، مومنین کے اوپر درود بھیجتا ہے، تو پھر اس کا حتمی نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ اللہ انہیں اندھیروں سے نکال کر نور کے اندر. اللہ کی صلی جو ہے وہ آپ سامنے رکھ لیجئے، اللہ کا درود سامنے رکھ لیجئے، تاکہ پھر مومنین یا جتنے بھی مومنین اس پوری دنیا کے اندر ہیں انہیں یہ پتا چلے کہ اللہ کی صلی جو ہے وہ ہمارے ساتھ کیا کر رہی ہے، اس کے کیا نتائج نکل رہے ہیں. اس کا حتمی نتیجہ یہ نکل رہا ہے والذی یصلی علیکم وملائکۃ لیخرجکم من الظلمات الی النور، کہ وہ آپ کو ظلمات سے نور کی طرف لے آتا ہے، اندھیروں سے روشنی کی طرف لے آتا ہے، وہ گمراہی سے ہدایت کی طرف لے آتا ہے، وہ جھوٹ سے سچ کی طرف لے آتا ہے. جہاں جہاں بھی جو جو چیز آپ کے لیے نور ہے آپ دیکھتے چلے جائیے کہ وہ نور آپ کو کہاں سے پھر وہ اللہ جب آپ کے ساتھ صلی کرتا ہے ایک مومن کے ساتھ، تو اس کا حتمی نتیجہ کیا ہوتا ہے کہ وہ آپ کو ظلمات سے نکال کر نور میں لے جاتا ہے. اور اگر ہم لوگ ظلمات میں ہیں تو پھر ہمارے لیے یہ بہت اہم نقطہ ہے، بہت سوچنے کی بات ہے کہ اگر ہم ظلمات میں ہیں اور ہم نور میں نہیں ہیں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہمارے درود کے اندر کہیں نہ کوئی بات ہے، وہ صلی نہیں ہو رہی، نہ ہم کر رہے ہیں نہ اللہ کی طرف سے. وہ صلوات، وہ درود، کہیں نہ کہیں اس کے اندر کوئی معاملہ ایسا ہے. کیونکہ اگر ہم اللہ پر، اللہ کے رسول پر جب ہم درود بھیجتے ہیں، اللہ کے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، تو اس کا حتمی نتیجہ تو یہ نکلنا چاہیے کہ اللہ کی طرف سے ہمیں یہ تائید حاصل ہو کہ ہم ظلمات سے نکل کر نور کے اندر آ جائیں. اور اگر ہم جہالت کے اندھیروں کے اندر بیٹھے ہوئے ہیں، اخلاقاً ہم گرے ہوئے ہیں، دیانتداری ہمارے اندر نہیں ہے، ہم ہم جھوٹ کا سہارا لیتے ہیں، ہم دھوکہ کرتے ہیں، ہم وعدہ خلافی کرتے ہیں، ان تمام تر چیزیں، یہ تمام تر بیماریاں اگر ہمارے پاس موجود ہیں تو پھر اس کا مطلب یہ ہے کہ ہماری صلات، ہمارے درود کے اندر کہیں نہ کہیں کوئی کمی رہ گئی ہے. اگر ہم وہی درود، وہی صلی کریں جو رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتا دیا ہے اس قرآن کریم کے ذریعے، کہ آپ صبر کریں، صلات کریں، اللہ کی راہ میں جان دینے کے لیے تیار ہو جائیں، بھوک برداشت کرنے کے لیے تیار ہو جائیں، مال و اسباب کے اوپر نقصانات اٹھانے کے لیے تیار ہو جائیں، اپنی جانیں قربان کرنے کے لیے تیار ہو جائیں، اپنا سب کچھ، نعمتیں رحمتیں سب کچھ دینے کے لیے تیار ہو جائیں، اس کے بعد صبر کریں. اس کا حتمی نتیجہ یہ نکلتا ہے جی کہ پھر اللہ جو ہے وہ صلوات کرتا ہے آپ پر، پھر وہ تائید کرتا ہے آپ، پھر اس کی تائید یہ ہوتی ہے کہ وہ آپ کو اندھیروں سے نکال کر روشنی میں. هو الذي يصلي عليكم وملائكته ليخرجكم من الظلمات الى النور، تاکہ وہ نکالے آپ کو ظلمات سے نور کی طرف. وكان بالمؤمنين رحيما، اور بے شک اللہ تعالیٰ جو ہے اور وہ ہے مومنوں پر بہت رحم کرنے والا. تو میں نے عرض کیا کہ مومن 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 مومن، ہم یہ تمام تر الفاظ دہرا رہے ہیں اور شروع سے ہم یہ عرض کر رہے ہیں کہ خدا کے کلام کا حقدار ہونے کے، خدا کی عطا کردہ تمام تر نعمتوں اور رحمتوں کا حقدار ہونے کے لیے آپ کو مسلم کے بعد مومن کے درجے میں آنا ہوگا. آپ کو اپنے اس کمفرٹ زون کو توڑنا ہوگا، آپ کو اللہ کی راہ میں اپنے جان و مال کے ساتھ اس کی مدد کرنا ہوگی، اس کی تائید کرنا ہوگی، جیسا کہ جیسا کہ اللہ کے رسول نے کی ہے. تو ایک تو یہ آیت ہم نے دیکھنی تھی جو بہت ضروری ہے. اچھا جی، اب ایک اور آیت میں سمجھتا ہوں جی وہ بھی لے لیجئے. سورہ توبہ آیت نمبر 103، سورہ توبہ آیت نمبر 103. درود کے حوالے سے اس سے بڑی آیت نہ میں آپ کو دے سکتا ہوں، نہ میری تحقیق اس سے آگے گئی. ایک عام سا چھوٹا سا کم عقل کم عمل، ایک ایک بالکل ادنا سا قرآن کریم کا شاگرد ہونے کے ناطے اس سے بڑی آیت میں آپ کو پیش نہیں کر سکتا. اگر آپ نے درود سمجھنا ہے نا جی، ایک مومن کا درود کیا ہوتا ہے، ایک مومن کیسے صلات کرتا ہے، کیسے صلی کرتا ہے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ، تو آپ دیکھیے صلی کرنا کیا ہے. میں نے بتایا کہ صلوات، یہ درود ایک میکنزم ہے. ہم نے تو اس کے الفاظ کے اوپر بس محض اس کے الفاظ کے اوپر تنقید کر کے اس سے جان ہی چھڑا دی، لیکن یہ تو ایک میکنزم تھا
جس کو دہرانا بہت ضروری تھا ایک مومن کے لیے، اس کا دہرانا، تاکہ وہ میکنزم اس کے ذہن میں رہے. وہ میکنزم ہے کیا؟ یہ آیت ذرا لیجیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن. خذ من اموالہم صدقات، مخاطب ہے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم، اور خطاب ہے پوری کائنات کے ساتھ قیامت تک. خود من اموالہم صدقات، آپ لیجئے ان کے مالوں میں سے صدقہ. تو میں نے عرض کیا کہ انشاءاللہ آگے چل کر ہم لوگ ایک بڑا پروگرام انشاءاللہ فراز صاحب نے اور ہم نے جو ہے وہ انشاءاللہ ڈیسائیڈ کیا ہے کہ جس میں ہم آپ کو بتائیں گے کہ قرآن کریم صدقے اور زکوٰۃ کے درمیان کیا فرق ہے. اور صدقات جو ہیں یہ ایک پورا مکمل ٹیکسیشن کا ایک سسٹم ہے، نظام. ہمارے ہاں تو ایک، میں نے عرض کیا نا کہ یہ بات کہنا کہ ایک معنی کے لیے قرآن کریم دو لفظ استعمال نہیں کرتا اور ثابت کرنا، یہ دونوں باتیں الگ. ہم نے صدقے کو زکوٰۃ بنا دیا، زکوٰۃ کو صدقہ بنا دیا. اب دیکھیے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بات ہو رہی. خود من اموالہم صدقات، آپ لیجئے ان کے مالوں میں سے صدقہ. تو طہرہم، آپ انہیں، تاکہ ان کو پاک کریں، تاکہ آپ انہیں پاک کریں. آپ دیکھیے کہ صفائی کے لیے قرآن کریم، اور عربی زبان کی میں بات کروں گا، کہ نظافہ اور طہارہ. عربی زبان میں جو لوگ عربی جانتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ نظافہ اور طہارہ میں کیا فرق. مجھے میرے ہاتھ کے اوپر ایک کٹ لگ گیا، زخم لگ گیا. اب جب زخم کو میں اوپر سے دھو رہا ہوں، اوپر سے صاف کر رہا ہوں، تو اسے کہا جاتا ہے نظافہ. لیکن جب میں اسی زخم کو کھول کر اسے اندر سے پاک کر رہا ہوں، صاف کر رہا ہوں، اسے کہا جاتا ہے طہارہ. طہارہ. اندازہ لگائیں، صدقات، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے فرمایا جا رہا ہے کہ صدقات لے لیجئے ان سے، تاکہ ان کی تطہیر ہو جائے، ان کی ذات پاک ہو جائے، ان کی ذات صاف ہو جائے. جہاں انسان کی ذات صاف ہوتی گئی، کائنات صاف ہو جائے. جہاں ذات ہدایت پاتی گئی، کائنات ہدایت پا جائے. خود من اموالہم صدقات، آپ لیجئے ان کے مالوں میں سے صدقات، طاہرہم، اور تاکہ آپ ان کو، ان کی ذات کی تطہیر کریں، آپ ان کو اندر سے پاک کریں. وتزکیہم، اور ان کا تزکیہ کیجیے. تزکیہ، اس پر ہم پہلے بات کر چکے ہیں کہ تزکیہ کیا چیز ہوتی. زک، کاف کتاب والا، اور زق، کاف کینچی والا، اس کے درمیان ہم فرق بہت سے پروگرامز میں بتا چکے کہ وہ کمہار کہ جو کسی شاہکار کو اپنے ذہن میں لیے ہوئے اس مٹی کو گھومتا ہے اور پھر اس کے اوپر گیلے ہاتھوں سے اس کے اوپر اپنے ہاتھ چلاتا ہے، اور دھیرے دھیرے وہ گندی ہوئی مٹی جو ہے، جو کسی ایک تودے کی طرح اس کے آگے پڑی ہے، اب وہ کسی ایک شاہکار کی شکل میں ڈھلتی چلی جا رہی ہے. جو چیز اس سے الگ ہوتی چلی جا رہی ہے وہ ذق ہے. جو زائد ضرورت ہے وہ چیز سب الگ ہوتی چلی جا رہی ہے. اور وہ جو ذات اس کی نکھر رہی، اور وہ جو شاہکار سامنے آ رہا ہے، وہ شاہکار کے جسے صدیوں کے باطل کے نظام نے جسے دبایا ہوا، جسے غلام بنایا ہوا، جسے معلوم ہی نہیں تھا کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے کیا تکریم و تعظیم دی، اس انسانیت کے اوپر پڑا ہوا بوجھ جو ہے وہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہٹایا ہے، اور انسان کی وہ اصل شاہکار انسان کا سامنے لے کر آیا ہے. یہ ہے زک، یہ ہے تزکیہ. جو چیز الگ ہوئی ہے وہ ذق ہے. جو چیز رہ گئی ہے، جو ذات بن گئی ہے، جو شاہکار بن گیا ہے، وہ زک کے مقام پر ہے. یہ ہوتا ہے تزکیہ. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی جیسے اس زائد ضرورت مٹی نے اس شاہکار کو اپنے اندر دبا لیا تھا، اسی طریقے سے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے انسانیت کے اوپر پڑے ہوئے اس بوجھ کو قرآن کریم کے ذریعے ایسا اس خوبصورتی کے ساتھ ہٹایا ہے کہ انسانیت جو ہے وہ اپنی پوری آب و تاب کے ساتھ، اپنی پوری جلالت کے ساتھ وہ انسانیت جو ہے وہ نکھر کر سامنے آئی ہے. اسے اپنی آزادی کا احساس ہوا، اسے دوسروں کے حقوق کا احساس ہوا، اسے اقلیتوں کا احترام ہوا، اسے ایک دوسرے پر قربان ہونے کا پتہ چلا، وہ ایک دوسرے کے لیے جان دینے کے لیے تیار ہو، وہ جو دشمن تھے وہ محبتوں کے اندر بدل گئے. یہ تمام تر کام ہوئے ہیں تزکیے کے ساتھ. خود من اموالہم صدقات، آپ لیجئے ان کے مالوں میں سے صدقہ، تاکہ آپ ان کو پاک کریں اور تزکیہ کریں. بہا وصلی علیہم، اور تائید کیجئے ان کی،
पुश्त पनाही कीजिए। अब रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सल अगर आप हासिल करना चाहते हैं कि आपको रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताईद हासिल हो जाए, तो फिर आपको क्या करना होगा? आपको सदकात देने हों, आपको जात की ततहीर करना हो, आपको तज़किया अपनी जात को निखारना हो, आपने हर जायद ज़रूरत शय को अल्लाह की राह में कुर्बान कर, तब आप अहल होंगे कि रसूल करीम आप पर सल्ली कर। क्या महज सिर्फ लफाजी है कि आपने कह दिया और बात खत्म हो गई? अब वो दरूद मैंने बताया कि वो वहां पर उन लोगों के यहाँ इस्तेमाल कैसे होता था, हमारे यहाँ जब उर्दू में आया तो कैसे इस्तेमाल हुआ, अरबी जुबान के अंदर आया तो उसको कैसे इसकी तायीद हासिल। कितनी अहम तरीन चीज है। वसल्ले अलैहि। अब आम तर्जुमा ये किया गया है कि आप इन पर इनके लिए दुआ कर दें, इनके हक में दुआ खैर कर दें। तायीद कर की है रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस जमाने में भी और अब भी। तायीद तो ये कुरान की आयत करेगी, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसी के जरिए तायीद करते हैं, अल्लाह इसी किताब के जरिए तायीद कर रहा है। लीजिए, वसल्ले अलैहिम, और इन पर सल्ली कीजिए, सल्ले अलैहिम की तायीद कीजिए। इन्न सलातका सकुन लहुम, आप बिला शुबा आपकी जो तायीद है इनके लिए तस्कीन है, आपकी पुष्ट पनाही इनके लिए तस्कीन है, आपका साथ इनके लिए तस्कीन है। ये सल्ली है जी, देखिए, सुकून है। वल्लाहु समीउन अलीम, कि बेशक अल्लाह जो है वो सुनता भी है, वो जानता भी है। तो अब आखिरी जो एक बात मैं आप लोगों के सामने रखना चाहता हूँ, ये तमाम तर आयात सिर्फ इसलिए रखी हैं कि बाज़ औक़ात हम लोग अल्फाज के पीछे उलझ कर उस मैकेनिज्म, उस सिस्टम से अलग हो जाते हैं कि जिसके फायदे तारीख में देखे गए। मैंने कहा था और अब भी ये बात कहता हूं कि पूरे कुरान करीम को अगर एक लट्टू की शक्ल में लेकर आए और वो लट्टू जिस कील के ऊपर घूमेगा ना जी, वो साल का मकाम। इसीलिए नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये सल का एजाज दिया गया है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सल। फिर उनके तराजुम भी मैंने आपको बता दिए, साथ देना, पुश्त पनाही करना, दुआ करना, मिलना, यकजा होना, पुश्त पनाही करना, तायीद करना, मदद करना, ये तमाम तर अल्फाज जहां भी ले जाएं आप, जिस तरह भी ले जाए। लेकिन अगर हमें इख्तलाफ ये हो जाए कि हम किसी इंसान को एहतरामन भी उसको ये सुनने के लिए हम तैयार, एहतराफन तो आप एक तरफ रख दीजिए इस बात, एहतरामन भी हम लोग इस चीज को सुनने के लिए तैयार। हमें तो खुश होना चाहिए कि ये जो आज बैठा सिर्फ अपनी लफाजी के साथ नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेज रहा है, क्या ही कमाल हो जाए कि अगर हम कुरान करीम की ये आयतें उनके सामने रखें। क्या ही कमाल हो जाए कि हम उसे ये बताने में कामयाब हो जाएं कि ठीक है, ये जो आप दरूद भेज रहे हैं ना, इस दरूद को भेजने का एक तरीकाकार बताया है कुरान। क्या आप अपनी अजीज तरीन चीज अल्लाह और अल्लाह के रसूल के लिए कुर्बान करने के लिए तैयार हैं? क्या आप सब्र करते हैं? क्या आप सलात का हिस्सा हैं? क्या आप अपना जान माल सब कुछ कुर्बान करने के लिए तैयार हैं? अल्लाह की राह में अपनी जान देने के लिए तैयार हैं? कत्ल होने के लिए तैयार हैं अल्लाह की राह में? ये तमाम तर जितने भी पूरा एक मैकेनिज्म है, इस पूरे मैकेनिज्म का आप हिस्सा बन रहे हैं कि नहीं बन? अब आ जाएं, सादा लफ्जों में मैं आपको बताता हूं कि दुरूद होता क्या है, दुरूद है क्या, ताकि एक आम इंसान को भी ये बात समझ आए। बहुत ज्यादा बड़े फलसफों की जरूरत नहीं, ताकि हमें ये समझ आ जाए कि दुरूद शय क्या है। तो दुरूद जो है जी, दुरूद के पहले तो आप दो मकामात आप समझ लीजिए कि दुरूद के दो मकामात। एक तो है जी दुरूद की लफ्जी और मानवी हालत, ये दो मकामात लिख लीजिए। एक ये कि दुरूद की लफ्जी और मानवी हालत, दूसरा मकाम है दुरूद की ईमानी और रूहानी हालत। दो मकामात। अब पहला मकाम जो है
ایک درود ہے کہ یہ جو درود کی لفظی معنوی حالت، اس میں بھی دو حالتیں ہیں۔ اس میں ایک حالت ہے تلقینی، ایک حالت ہے یقینی۔ تلقینی حالت یہ ہوتی ہے کہ ایک انسان جو ہے وہ تلقین کر رہا ہے، 10 لاکھ دفعہ آپ یہ بات کہتے رہیں، آپ اس چیز کو دہراتے رہیں، ان اللہ و ملائکتہ یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلم، یہ آیت پڑھنے کے بعد آپ کہہ رہے ہیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد، اور یہ آپ تلقین کر رہے ہیں۔ تو تلقین تو آپ 1 لاکھ دفعہ کر لیجئے، وہ کام تلقین۔ اب ایک اس کی ہے یقینی حالت، یہ تلقینی حالت ہے کہ جس میں تعداد جو ہے وہ لا تعداد ہے۔ ایک ہے یقینی حالت۔ یقینی حالت میں حال تو یہ ہے کہ ایک ہی بار کا کہنا، ایک ہی بار کا اعتراف، ایک ہی بات کا عمل، ایک ہی مرتبہ اپنے عمل کے ذریعے یہ ثابت کر دینا کہ یقینی حالت میں جب آپ آئے تو ایک ہی دفعہ کے لیے آپ کے لیے کافی ہے۔ اچھا جی۔ اب دو مقامات میں نے بتائے تھے کہ ایک تو لفاظی اور معنوی حالت کا، دوسرا ایمانی اور روحانی حالت۔ صلوات کے لفظ کو اپنے سامنے رکھیے اور یہ الفاظ بھی لکھ لیجئے اور یاد رکھیے کہ درود وہ عمل ہے کہ جس کے ذریعے آپ انسانیت کا درد دور کرنے کے قابل ہو جائیں۔ میں دوبارہ رپیٹ کر، درود، صلوات، صل وہ عمل ہے، درود وہ عمل ہے کہ جس کے ذریعے مومنین انسانیت کا درد دور کرنے کے قابل ہو جائے۔ ہم اس پروگرام کو آج یہاں تک رکھیں گے جی، انشاءاللہ میں بھی ہم اس کا پارٹ 2 جو ہے وہ آگے انشاءاللہ اتوار والے دن انشاءاللہ اس کو مزید ہم اس پر بات کریں گے۔ یہاں تک میں سمجھتا ہوں جی آج کے پروگرام کو ہم رکھتے ہیں جی، جزاک اللہ خیر جی۔